अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामिया। आज मैं आपके सामने एक बहैसियत सियासतदान नहीं बल्कि बहैसियत भारत का मुसलमान, एक आम मुसलमान आपसे मुखातिब हूँ कि आज जो मैं तज़किरा करना चाह रहा हूँ कि तमाम महीनों का सरदार माह रमज़ान अनक़रीब आने वाला है और पूरे इम्कानात हैं, पूरी उम्मीदें हैं कि कल रात में हम लोग तरावी अदा करेंगे और परसों से रमज़ान होगा। ये पूरी उम्मीदें हैं। सबसे पहले मैं आलम इस्लाम को रमज़ानुल मुबारक के इस पाक व मुक़द्दस महीने की पुरखुलूस मुबारकबाद पेश करता हूँ। उस महीने की मुबारकबाद पेश करता हूँ जिसके लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रहमतों का महीना फरमाया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह नेमत हमको अता फरमाई है कि ऐ लोगों, ऐ इंसानों, जो आपसे गलतियाँ हुई हैं, जो आपने ज़िंदगी के अंदर आपके जो आमाल अल्लाह को नाराज़ करने वाले थे, आपने जो गुनाह किए हैं, अपने गुनाहों से माफ़ी मांग लो। ये महीना बाबरकत महीना है और ये महीना रहमतों का महीना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने रमज़ानुल मुबारक को किस लिए बनाया और इसका नाम रमज़ान क्यों रखा गया, मैं पूरे तफसील से आपसे गुफ्तगू करना चाहता हूं, क्योंकि आज कोई सियासी मसाइल नहीं। आज हम अपने उस माह, उस रमज़ान, उस महीने का जिक्र करेंगे कि जिसकी वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जब मेरा बंदा मेरे सामने रो करके दुआ मांगेगा, सजदा करके दुआ मांगेगा, तो इस मुकद्दस महीने में मैं उसको माफ कर दूंगा। क्योंकि ये ऐसा अमल है, रमज़ान एक ऐसा अमल है जिसमें सिर्फ अल्लाह और बंदे का सीधा ताल्लुक होता है, दूसरे लोगों को मालूम नहीं होता। ये मैं क्यों कह रहा हूं कि जब एक अल्लाह का बंदा सुबह शहरी खाता है, शहरी खाने के बाद वो पूरे दिन भूखा रहता है, किसी को नहीं मालूम होता कि क्या उसने छुपकर पानी पिया नहीं पिया। जब वो वुजू कर रहा होता है तो उसके यहां तक मुंह में पानी भरा हुआ होता है, लेकिन उस पाक व मुकद्दस रब, उस मालिक कायनात का डर और खौफ होता है और उस पर यकीन और एतमाद होता है। वो उस पानी के एक कतरे को भी अपने हलक से नीचे नहीं जाने देता। ये अल्लाह रब्बुल आलमीन, वो पाक परवरदिगार जानता है या ये बंदा जानता है कि वाकई उसने पूरे दिन कुछ खाया या नहीं खाया, पिया या नहीं पिया। और जब ये बंदा 18 घंटे, 15 घंटे या 14 घंटे का रोजा रखता है, रमजान रखता है, और उसके बाद जब इफ्तार का वक्त आता है, तो जब ये इफ्तार करने बैठता है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इसकी दुआओं को सुनने के लिए तमाम रोजेदारों का इंतजार करता है। लेकिन एक तरफ इस महीने की अजमतें हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि बिल्कुल मुल्क के हालात नासाज हैं, मुल्क के हालात से आप बहुत अच्छी तरह वाकिफ हैं, लेकिन आज आप हमको एक पैगाम देना है और वो पैगाम ये देना है कि इस माह रमजान में हम इबादतों को आम करेंगे, हम इबादतों को आम करेंगे और अपने रूठे हुए रब को मनाएंगे। क्योंकि अल्लाह हमारे आमाल की वजह से नाराज है। बेशक हमसे कोताहियां हुई हैं, बेशक हमसे गलतियां हुई हैं, लेकिन ये महीना रहमतों वाला महीना, ये महीना बरकत वाला महीना, ये महीना माफी वाला महीना है। अगर इस महीने में भी हम अपने आप को अपने खुदावंद से, अपने परवरदिगार से माफ ना करा पाए तो फिर हमसे ज्यादा बदनसीब कोई नहीं होगा। लेकिन यहां एक मसाइल है जिसको मैं खास तौर से इसलिए हाजिर हूं। रमजानुल मुबारक, इस मुकद्दस महीना की जो अजमत है वो आप सभी जानते हैं कि रमजानुल मुबारक तमाम महीनों का सरदार है
اور اللہ رب العالمین کا مقصد اپنے بندوں کو بھوکا رکھنا نہیں ہے. کیا وجہ ہے کہ ایک بندہ صبح سے شام تک بھوکا رہتا ہے لیکن رزق تو بڑھا دیا جاتا ہے, پھل ملتا ہے جو عام دنوں میں جتنا اچھا کھانے کو نہیں ملتا اس سے زیادہ جب ملتا ہے تو کیا مقصد ہے اس پروردگار کا؟ وہ اللہ ہمارے تقوی دیکھنا چاہتا ہے, ہمارے دلوں کے حال دیکھنا چاہتا ہے, اور ہمیں یہ احساس دلانا چاہتا ہے, احساس کرو اس غریب کا جو روز بھوک رہنے پر مجبور ہے, اور آپ کو احساس ہو اور مدد کرو سب تمام انسانیت کی. لیکن اس رمضان میں آپ کو کچھ زیادہ ذمہ داری نبھانی ہے, جس کی میں آج آپ کو اپیل کرنے کے لیے آیا ہوں. پوری دنیا کورونا وائرس کووڈ-19 سے لڑ رہی ہے. سلام کر رہے ہیں سبھی ساتھی, سب کا میں ایک ساتھ سلام لے رہا ہوں. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعزتہ ودولتہ. اے اللہ آپ تمام کو, ہم تمام کو اس بابرکت مہینے کی برکت سے ہم کو معاف کر اور پورے ملک میں امن سکون قائم فرما. تو میں ذکر یہ کر رہا تھا کہ اس مہینے میں کیا ہم کو چیزوں کا احتیاط برتنا ہے, کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے. سب سے پہلی چیز, اس ماہ رمضان میں لاک ڈاؤن چل رہا ہے, پوری دنیا کووڈ-19 کا شکار ہے. 25 لاکھ سے زیادہ کیسز آ چکے ہیں, 1.25 لاکھ سے زیادہ لوگ اس میں موت کا شکار ہو چکے ہیں, اور پوری دنیا کے 90% مملکتیں جو ہیں, ملک جتنے بھی ہیں, وہ سب لاک ڈاؤن یا اس بیماری سے گرست چل رہے ہیں. ہم بھارت کے مسلمان, ہم لوگ کو کیا کرنا ہے؟ ہم لوگ کو نماز تراویح گھر پہ ادا کرنا ہے. کچھ چیزیں میں اپیل کر رہا ہوں آپ سے. نماز تراویح گھر پہ ادا کرنا ہے. اگر حکومت لاک ڈاؤن نہیں کھولتی ہے تو نماز تراویح گھر پہ ادا کرنا ہے, جو بھی آپ کے اعتبار سے جو ادا کرتے ہیں. باقی تمام نماز کو بھی گھر پہ ادا کرنا ہے, احتیاط سے ادا کرنا ہے. اور صفائی کا خیال, جس طریقے سے ہمارے مذہب نے کہا کہ صفائی ایمان کا ٹوٹ حصہ ہے, اسی طریقے سے صفائی کا خیال رکھنا ہے. نمبر 2, اس افطار پارٹیاں جو ہوتی ہیں, افطار پارٹی سے بچنا ہے. آئندہ رمضان آئے گا, انشاءاللہ ہم بڑی بڑی افطار پارٹیاں کریں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. عید کے بعد ہم تمام چیزوں کو لے کر کے افطار پارٹی بھی کریں گے, ایک دوسرے سے ملیں گے بھی, گلے بھی ملیں گے, ہاتھ بھی ملائیں گے. وقت آئے گا لیکن فی الوقت احتیاط برتیں, فی الوقت حالات کو سمجھیں, اور حالات کو سمجھتے ہوئے یہ پیغام دیں کہ آقائے دو جہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت رحمت ہے, زحمت نہیں ہے کسی پر. تیسری چیز جو بہت اہم, زکوٰۃ اور فطرے کا مسئلہ. زکوٰۃ اور فطرے کا مسئلہ, اس وقت مزدور طبقہ جو ہے بہت پریشانی سے گزر رہے ہیں. ہمارے مزدور بھائی اس وقت جو غربا حضرات ہیں, ایک طرف لاک ڈاؤن ہے, کمانے کے لیے ڈیلی ویجز ورکر نہیں جا سکتے, دوسری طرف رمضان المبارک کا مقدس مہینہ, تو جو زکوٰۃ زیادہ سے زیادہ زکوٰۃ کی شکل میں, فطرے کی شکل میں, یا اللہ کے راستے میں جتنا زیادہ آپ خرچ کر سکتے ہیں وہ سیدھا سیدھا اس غریب مستحق تک پہنچائیں جو آپ کے مال میں جس کی حصے داری ہے, یعنی جو مستحق ہے. یہ بہت بڑا کام ہوگا. یہ فیصلہ کریں کہ میں اپنے پڑوسی کو رمضان المبارک کے مقدس مہینے میں یہ محسوس نہیں ہونے دوں گا کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے اس کے گھر میں راشن نہیں ہے. یہ فیصلہ کریے, کیونکہ یہ رحمتوں کا مہینہ ہے, اور ہم نہیں چاہتے کہ اللہ رب العالمین نے اس مہینے میں اگر رحمت کے لیے وعدے کیے ہیں تو اللہ کا کوئی بندہ ہم گناہگاروں کی وجہ سے مایوس رہے اور اس کو راشن کا پریشانی آئے یا دوسری پریشانی آئے. ایک اور چیز, افطار پارٹی کو لے کر مجھے کچھ ساتھیوں نے سوال کیا تھا, میں وہ بتانا چاہوں گا, کیونکہ اس میں یہ نظر رکھنا پڑتا ہے, کیونکہ ہم کوئی بھی کام جو کر رہے ہیں, جو بھی کام ہم کر رہے ہیں, وہ قوم و ملت اور ملک کا خیال رکھتے ہوئے کرنا ہے. تو ہمیں یہ خیال رکھنا ہے کہ جب کوئی پارٹی سے بچیں
اور جو 4-5 لوگ اکٹھا ہونے کی بول رہے تھے، آپ ویڈیو کالنگ کے ذریعے اگر محبت کا اظہار کرنا ہے، کیونکہ اظہار دلوں سے ہوتا ہے بھائی، اظہار کوئی یہ نہیں ہے کہ ایک دوسرے کا کھائیں گے تبھی اظہار ہوگا، اظہار دلوں سے ہوتا ہے۔ آپ ویڈیو کال کے ذریعے افطار کریے اور یہ پیغام دے دیجئے کہ ہم تمام فیملی کے لوگ، تمام ساتھی ایک ساتھ مل کر کے روزہ افطار کیے، وہ بھی ایک افطار پارٹی کی شکل ہو جائے گی۔ اور اسی طریقے سے نماز تراویح کو بھی آپ اسی طریقے سے ادا کریں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے۔ رمضان المبارک کا مہینہ ببرکت مہینہ، رحمتیں برستی ہیں، اس میں تہجد کا خیال کریں، نماز کا زیادہ سے زیادہ احترام کریں، اور یہ فیصلہ کریں کہ ہم ایک بھی رمضان المبارک کا روزہ نہیں چھوڑیں گے، کیونکہ اس مہینے کی عظمت اتنی ہے کہ رمضان المبارک کے مقدس مہینے کا ایک روزہ چھوڑ دیا جائے اور تمام پورے سال بھی اگر روزہ رکھیں گے تو اس ایک روزے کی برابری نہیں ہو سکتی۔ بھائی جو دوسرے لوگ کیا بول رہے ہیں ان کا خیال نہ کریے، یہ تو سب لوگ رپورٹ کرتے رہتے ہیں، اب تو ایک نئے فارمیٹ میں یہ آ گئے، اب یہ اپنا نام بدل کے مسلم نام کی آئی ڈی بنا کر کے گالی دیتے ہیں، ایک نیا یہ پروپیگنڈا لے کر کے آئے ہیں۔ لیکن آپ اس سے بے فکر رہیے کہ جس کو اللہ بچائے گا دنیا کی طاقت اس کو ختم نہیں کر سکتی۔ اللہ رب العالمین نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا۔ میں نے یہ دو آیت قرآن پاک کی پڑھی ہیں، ایک میں اللہ رب العالمین فرماتا ہے، اے میرا رب فرماتا ہے کہ عزت اور ذلت دینے والا میں ہوں، اگر پوری دنیا مل کر کے کسی کو عزت دینا چاہے تو نہیں دے سکتی، اگر پوری دنیا مل کر کے کسی کو ذلیل کرنا چاہے تو ذلیل نہیں کر سکتی، تب تک نہیں کر سکتی جب تک اللہ نہ چاہے۔ اسی طریقے سے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ حق آئے گا اور باطل جائے گا، گھبراؤ نہیں، یہ سازشیں تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے ہوتی آئی ہیں۔ اور میں ایک آپ کو واقعہ بتا دوں، ایک واقعہ بیان کروں گا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایک منافق کا قتل کر دیا، کیونکہ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلہ کرانے کے بعد حضرت عمر سے فیصلہ کرانے آیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ جو میرے نبی کا فیصلہ نہیں مانے گا، جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا فیصلہ نہیں مانے گا، اس کو عمر کی تلوار ختم کر دے گی، قتل کر دے گی۔ یہ کہتے ہوئے حضرت عمر نے جب اس منافق کا قتل کیا تو تمام منافقوں کی فوج اکٹھا ہوتی ہے، اور منافقوں کی فوج اکٹھا ہو کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جاتی ہے اور کیا کہتی ہے کہ اے اللہ کے نبی، عمر نے ایک مسلمان کا قتل کر دیا۔ اللہ کے نبی نے کہا یہ کیسا ہوا؟ جیسے ہی حضرت عمر آئے اور حضرت عمر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا اے عمر کیا آپ نے مسلمان کا قتل کیا؟ تو اللہ کی طرف سے وحی آئی کہ عمر نے منافق کا قتل کیا ہے، مسلمان کا قتل نہیں کیا۔ تو منافقین ہر دور میں ہوتے ہیں، جب جب کوئی حکومت سے لڑتا ہے، جب جب کوئی لڑائی سپریم کورٹ میں لڑتا ہے، جب جب عوام کسی کے ساتھ کھڑا ہونا چاہتی ہے، جب جب سی اے کے پروٹیسٹ میں جو سب سے زیادہ آگے بڑھ کے نکلتے ہیں، جب جب ظالم اپنے صفوں میں بیٹھے ہوئے غدار لوگ جو کبھی بھوکے کو ایک روٹی نہ کھلائے ہوں، جو کبھی قوم کے لیے سڑک پر کھڑے رہ کر کے لاٹھیاں نہ کھائے ہوں، وہ منافقین یہ کہتے ہیں کہ یہ غدار ہیں، یہ خراب ہیں۔ ٹھیک اسی طرح جیسے ارتگل نام کا ایک سیریل چل رہا ہے، اس میں کردوگلو ارتگل کو غدار بتاتا ہے، یعنی غدار ہی دوسروں کو غدار بتاتے ہیں۔ یہ آج سے نہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے یہ سازشیں چلی جا رہی ہیں۔ اور کیا کیا جاتا ہے، میں ایک آپ کو واقعہ بتاؤں۔ سلطنت عثمانیہ، آج میں جو بات کر رہا ہوں یہ اللہ رب العالمین اور وہ پاک پروردگار جانتا ہے کہ آج ہم جو کام کر رہے ہیں وہ اللہ کی وحدانیت کے لیے کر رہے ہیں، ملت اسلامیہ کے لیے کر رہے ہیں، اپنے وطن کے لیے کر رہے ہیں۔ اگر ساری دنیا بھی مل کر کے اگر یہ 1000 فرضی مسلم آئی ڈی بنا کر کے بھی غالیہ دیں گے تو شاداب چوہان پہ اتنا بھی فرق پڑنے والا نہیں ہے۔
साथियों शेयर करिए और उन लोगों को बता दो जो ये समझ करके बैठे हैं कि शादाब डर जाएगा और सरकार के खिलाफ बोलना बंद कर देगा, क्योंकि शादाब को ऐसा लगेगा कि मुसलमान ही उसके साथ नहीं है। मेरे भाई, ये कोई मजहबी लड़ाई नहीं है कि मुसलमान ही मेरे साथ हो। मेरे साथ दलित भाई भी है, गुज्जर भाई भी है, प्रजापति भाई भी है, सैनी समाज के लोग भी हैं और हमारे लोग भी हैं। ये तुम 100-200 बीजेपी के आईटी सेल वालों एसी के कमरे में बैठ करके तुम 200-400 मुस्लिम फेसबुक आईडी बना करके तो गाली दे सकते हो, लेकिन याद रख लो, जो हमारे आवाम के दिलों में मेरे लिए मोहब्बत है, उस मोहब्बत को तुम खत्म नहीं कर सकते। जो मोहब्बत, जो इज्जत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे दी है और जो दुआएं आपकी, मैं जिंदगी भर आपका एहसानमंद रहूंगा और मेरी जिंदगी का एक एक लम्हा मिल्लत इस्लामिया की और इस मुल्क की खिदमत के लिए है इंशाअल्लाह। आज मैं एक वाकया बता रहा हूं सल्तनत उस्मानिया का। कौन सी सल्तनत उस्मानिया? वो जिसको ऑटोमन एम्पायर कहते हैं। 635 साल 52 लाख किलोमीटर पर हमारी हुकूमत थी, लेकिन उस हुकूमत में जानते हो मेरे भाई कैसे कैसे गद्दार और जालिम लोग हुआ करते थे कि नाम बदलते थे, भेष बदलते थे और मुसलमानों के बीच में दरार डालने की साजिश रचते थे। ये कौन थे? सलीबी थे, मंगोल थे, ईसाई थे, ये सब के सब मिलकर ये साजिश रचते थे। जानते हैं? और साजिश किस लिए? क्योंकि वो जानते हैं जब ये कौम मुत्तहिद हो जाती है, जब ये कौम मुलज़्ज़म हो जाती है, तो फिर ये इंकलाब लेकर आती है। और आपने देखा जब से इन जालिमों ने निजामुद्दीन मरकज पर इल्जाम लगाया, जब से हमने आवाज को बुलंद किया और इंसाफ के झंडे को उठाया, जिस दिन से हमने सुप्रीम कोर्ट में नफरत फैलाने वाली मीडिया के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया, उसी दिन से बीजेपी आईटी सेल मेरे खिलाफ साजिश रचने पे लग गई। क्योंकि वो जानते हैं कि ये जमीन पे भी लड़ रहे हैं, आवाम भी इनके साथ है और ये सुप्रीम कोर्ट में भी लड़ रहे हैं, तो इनको कमजोर कैसे किया जाए। तो नाम बदल कर वे आईडी बनाने वालों, हम तुमसे डरने वाले नहीं हैं। लेकिन एक बात मैं कहूंगा साथियों, होशियार रहिए, होशियार रहना है आपको। और इस मुबारक महीने में दुआ करिए कि अल्लाह जितने मुनाफिकीन हैं, जो मिल्लत इस्लामिया के गद्दार हैं, ए अल्लाह उनको भी जाहिर कर दे, जिससे हम उनका भी मुकाबला कर सकें। कुछ लोगों को यह लगता है कि तुम हमको कमजोर कर दोगे, तुम हमारी आवाज को दबा दोगे, तो याद रखो ये आवाज आखिरी सांस तक भाजपा वालों, संघ परिवार के लोगों, तुम्हारे खिलाफ हर गलत फैसले के खिलाफ ये आवाज उठती रहेगी। अगर तुम सीए लाओगे, एनआरसी लाओगे, तो ये आवाज उठेगी। अगर ट्रिपल तलाक के नाम पर बकवास करोगे तो ये आवाज उठेगी, जरूर उठेगी। और तब तक उठेगी जब तक अल्लाह ने जिस्म में रूह दी है, जब तक हक और इंसाफ के लिए ये आवाज उठेगी। और तमाम उन मीडिया वालों के भी खिलाफ उठेगी जो सुबह से लेकर शाम तक जहर उगलने का काम करते हैं, मुसलमानों को बदनाम करने का काम करते हैं, उन तमाम के खिलाफ भी उठेगी। अभी मैं आपको एक वाकया बताऊंगा। बिजनौर में एक बुजुर्ग फल बेचते थे, उनके पास एक बोतल थी पानी की, उन्होंने उसको संजय के लिए इस्तेमाल कर लिया, बुजुर्ग हैं, और उसके बाद उन्होंने इस संजय के लिए उस पानी का इस्तेमाल कर लिया और वो रख लिया। तो उसके बाद संबित पात्रा से लेकर तमाम लोगों ने वीडियो ट्वीट की कि ये शख्स केलों पर यानी फल पर पेशाब छिड़क रहा था। लेकिन वो वीडियो फर्जी साबित हुई, झूठी साबित हुई, क्योंकि मीडिया और बीजेपी जितना भी प्रोपेगेंडा रच रहे हैं सब झूठ है, नफरत है और हमारे खिलाफ साजिश है, साजिश है। इस साजिश को पहचानना होगा। अगर साजिश को नहीं पहचाने, हेलो, वालेकुम सलाम, कौन? हाँ, आदिल भाई, मैं अभी बात करता हूं आपसे। हाँ, आदिल भाई का हमारे फोन आया था, कुछ बताना चाह रहे हैं, कुछ घटना के बारे में बताना चाह रहे हैं। मैं आपसे ये कह रहा था कि मेरे भाई, ये महीना अल्लाह ने
ہم کو اپنے گناہوں کی معافی کے لیے دیا ہے. یہ مہینہ اللہ نے ہم کو جو ہم سے غلطیاں ہوئی ہیں، یہ کرونا وائرس اللہ کا عذاب ہے، یہ عذاب خداوند ہے، اور اس عذاب سے نجات کے لیے رمضان سے اچھا مہینہ نہیں ہو سکتا. صرف دعا کریے، احتیاط برتیے. احتیاط برتنا سنت رسول اللہ ہے، ہمارے نبی کی سنت ہے. احتیاط برتنے میں کسی کو اعتراض نہیں ہے. جو یہ کہتے ہیں نا کہ اگر اللہ کا عذاب ہے تو پھر ٹیسٹ نہ کرائیے. احتیاط برتنا، دوائی لینا، قانون کا پالن کرنا، یہ اسلام کا حصہ ہے، لیکن زندگی اور موت کے فیصلے صرف اللہ کر سکتا. زندگی اور موت کے فیصلے صرف اللہ کر سکتا ہے. اور میں بتا دوں آپ کو کہ آنے والے ٹائم میں بہت بڑی بڑی سازشیں رچی جا سکتی ہیں. آنے والے وقت میں بہت بڑا پروپیگنڈا رچا جا سکتا ہے. آپ کو ہوشیار رہنا ہوگا، آپ کو ہوشیار رہنا ہوگا. اور ہوشیاری کا تو تبھی پتہ چلے گا جب ہم جو ہمارے خلاف، جو ملت کے خلاف سازش رچے گا، اس کو بے نقاب کریں گے. اور آج ایک بات اور میں کہوں گا اس مبارک مہینے پر، کہ عبادت کرنا، اللہ کے سامنے اپنی غلطیوں کو اظہار کرنا، نمازوں کی پابندی کرنا، قرآن پاک کی تلاوت کرنا، یہ سب کا سب تمام رمضان المبارک کے مہینے میں ایک معمول رہا ہے. اور ہم لوگ عبادت بھی کرتے ہیں، لیکن اس مہینے میں جو کام کرنے ہیں، ایک تو یہ ہے کہ لاک ڈاؤن کا پالن کرنا ہے، دوسرا افطار پارٹی سے بچنا ہے، تراویح گھر پہ ادا کرنا ہے، چوتھا سب سے زیادہ امپورٹنٹ کہ اپنے پڑوسی کا بے حد خیال رکھنا ہے. جو زکوٰۃ دیتے ہیں، فطرہ دیتے ہیں، وہ زیادہ سے زیادہ دیں. اور یہ طے کر لیں کہ روزانہ ایک پریوار کو کم سے کم میں افطار کراؤں گا. کوئی گناہ، کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ انسانیت کی خدمت کرنے کا وقت ہے. آج آپ کو اختلاف ہو سکتا ہے، آپ کو شاید آپ اچھا نہیں لگے یا کوئی اور اچھا نہیں لگے گا، کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن بات جو ہے یہ بہت بڑا عذاب ہے. یہ عذاب ہے انسانیت کے خلاف جو کام کیے گئے ہیں. چاہے کشمیر میں لاک ڈاؤن ہو، اللہ نے پوری دنیا کو لاک ڈاؤن میں ڈال دیا. چاہے فلسطین کے اندر ظلم ہوا ہو، چاہے برما کے اندر ظلم ہوا ہو، تمام مظالم پر جب ہم خاموش رہے تو اللہ نے عذاب بھیجا ہے. اور اس عذاب کا ایک ہی طریقہ ہے کہ اس پروردگار سے معافی مانگی جائے اپنے گناہوں کے لیے، اور یہ عہد کیا جائے کہ اللہ ہم اب یہ اس طریقے کے گناہ نہیں کریں گے، ہمیں معاف کر دے. اور ساتھ ہی ساتھ احتیاط بھی برتا جائے. یہ کام ہم کو کرنا ہے، اور کوئی بہت بڑا مسئلہ نہیں ہے. یہ حالات آتے ہیں، آتے رہیں گے، لوگ سازشیں رچتے رہیں گے، لیکن جیسے ہی آپ دیکھیں کہ یہ کوئی انجان آئی ڈی اور مسلم نام کی ہے، ترنت اس کو بلاک کر دیں. کیونکہ بی جے پی نے مسلمانوں میں آپس میں لڑانے کے لیے، بانٹنے کے لیے جو 2000 آئی ٹی سیل کے لوگ رکھے ہوئے تھے، سب سے ایک ایک دو مسلم اکاؤنٹ بنانے کے لیے کہا گیا. خود میرے پیج پہ 2300 مسلم نام کی آئی ڈی سے رپورٹ کیا گیا ہے، اور یہ بتانے کا پریاس کیا جا رہا ہے کہ بھئی یہ نئے نیترتو نہیں کر رہے. یہ تو عوام جانتی ہے. یہ دیکھیے یہ کیا لکھ رہا ہے، چن چن کے مارے جاؤ گے سب مسلمان. یہ سوچ ہے. پردھان منتری جی ان ایسے لوگوں کے سوچ پر قابو کریے. یہ سوچ دیش کے خلاف ہے، انسانیت کے خلاف ہے، اس ملک کے کانسٹیٹیوشن کے خلاف ہے. میں آپ کو یہ بات بڑے صبر رکھنے کے لیے کہوں گا کہ اس میں صبر کا بھی مظاہرہ کریں. بے شک تھوڑی دشواریاں ہوں گی، اور مارکیٹ میں جب آپ پھل لینے کچھ جائیں تو کہیں بھیڑ سے تھوڑا سا بچیں، جتنا ہو سکتا اتنا احتیاط برتیں کہ بہت زیادہ آپ اس میں نہ پڑیں. اور باہر کی چیز جتنا کم آپ استعمال کر سکتے ہیں اتنا بہتر ہے. کوئی اس میں گریز والی بات نہیں ہے. انشاءاللہ سب کچھ صحیح ہوگا. اور ہم نے تو طے کیا ہے کہ بعد رمضان جب یہ ختم ہو جائے گا لاک ڈاؤن کا مسئلہ، تو انشاءاللہ ہم تمام پورے اسٹیٹ کا دورہ کریں گے.
सभी साथियों से एक गेट टुगेदर मीटिंग बुलवाएंगे इंशाल्लाह, और मीटिंग करने के बाद आगे की पॉलिसी तय करेंगे। क्योंकि अब हमने ये तय किया है कि जो लोग अब तक नफरत फैला रहे हैं ना, इनके खिलाफ कड़ी कार्रवाई की तैयारी करनी है। जैसे कि मैंने बताया कि केस नंबर 10,956 हमने दाखिल किया है सुप्रीम कोर्ट में। किसके खिलाफ? जो ये मीडिया रोज सुबह शाम दोपहर कुत्ता मर गया मुसलमान जिम्मेदार, बिल्ली मर गई मुसलमान जिम्मेदार, भैंस ने दूध नहीं दिया मुसलमान जिम्मेदार, ये जो प्रोपोगेंडा फैलाया है ना, इसके खिलाफ हमने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल किया है। और सुप्रीम कोर्ट में 1 मई या 2 मई को हमें लग रहा है कि सुनवाई, मई के पहले हफ्ते में सुनवाई हो जाएगी। उस सुनवाई के बाद लॉकडाउन खुल जाएगा। हम पूरे देश में एक अभियान चलाएंगे और कोशिश ये कर रहे हैं आपका सहयोग रहे तो एक अपना एक चैनल डेवलप किया जाए। आप भी राय दीजिए कि अपना एक चैनल डेवलप किया जाए जिस चैनल पर हम अपनी बात मजबूती से रख सकें। और सभी साथियों से कह रहा हूं कि ये पेज ज़्यादा से ज़्यादा लोग लाइक कर दें, क्योंकि कभी भी इसको ये डिलीट कराने के लिए रिपोर्ट करेंगे, और रिपोर्ट में ये होता है कि जब एक हफ्ते में अगर लाइक ज़्यादा हैं तो फिर रिपोर्ट काम नहीं करती है, कोई काम नहीं करती है। तो आप इस पेज को, PR शादाब चौहान के पेज को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और एक दूसरे का साथ दें नाजुक घड़ी में। और जितने भी लोग हैं अपने अपने इलाकों में ज़्यादा से ज़्यादा गरीबों की मदद करें, लॉकडाउन का पालन करें। मेडिकल, पैरामेडिकल और क्लीनिंग स्टाफ और पुलिसिंग स्टाफ, इन सबका सम्मान करते हुए इस वक्त को गुजारना है। और साजिशें रची जाएंगी रमज़ान के महीने में, मैं बता रहा हूँ, होशियार कर रहा हूँ ना आपको। साजिशें रची जाएंगी बड़ी बड़ी, उनसे भी होशियार रहना है। तो मैं इन्हीं बातों के साथ अपनी बात ख़त्म कर रहा हूँ कि अल्लाह इस पाक और मुक़द्दस व बाबरकत महीने में हम गुनाहगारों के गुनाह को माफ़ फरमा दे। इस बाबरकत और रहमत वाले महीने में, तमाम महीनों के सरदार में, इस महीने में अल्लाह हमें इबादत करने वाला बना, उस गरीब अपने भाई की फ़िक्र करने वाला बना, और मिल्लत इस्लामिया को मुत्तहिद और मुलज़्ज़म होकर जुल्म के ख़िलाफ़ खड़े होने वाला बना। इंशाअल्लाह जब चल निकलोगे 313 बनकर, वही माजी का दौर लौट आएगा जब 313 इनकलाब लाए थे। इंशाअल्लाह ये दौर आएगा कि इनकलाब फिर आएगा, ये दौर लौट कर आएगा। लेकिन लौट कर आएगा तब जब हम अपने वतन, अपने मिल्लत, अपने मुल्क के लिए एक साथ मिलकर के काम करेंगे। इसी के साथ मेरी गुजारिश है कि होशियार रहिए तमाम चीज़ों को लेकर के। इंशाअल्लाह मुलाकात वक्तन बवक्तन फिर होती रहेगी। रमज़ानुल मुबारक के महीने में 1-2 बार ज़रूर हम लोगों की मसाइल को लेकर के ज़रूर मुलाकात होगी इंशाअल्लाह। खुदा हाफिज़, जय।